हो या ना हो, उस पर बोझ डालें ना डालें, उसकी रालें टपकती रहती है ना, इस तरह इसकी रालें टपकती हैं। बलाम बिन बऊरा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का एक आलिम दीन और मुस्तजाबुद दावात शख्स था, यानी उसकी दुआएं बहुत ज़्यादा कबूल होती थी। बलाम का ताल्लुक़ कौम जब्बारीन से था और उसकी इब्तदाई ज़िंदगी मुल्क शाम में गुजरी थी। उसके वालिद का नाम बऊरा या बाऊर और बीवी का नाम बसूस था। बलाम बिन बऊरा के मुताल्लिक वाक़यात तौरेत और इज़राइलियात में बयान हुई हैं, जबकि मुफस्सरीन कहते हैं कि सूरह अल अराफ की आयत 175 में भी बलाम की तरफ इशारा है। बलाम अपने ज़माने का एक आबिद व ज़ाहिद शख्स था। उसके शागिर्दों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। मशहूर है कि उसकी दरसगाहों में तालिबे इल्मों की दवातों की तादाद 12,000 थी। कहते हैं कि बलाम को अल्लाह ने इस्म आज़म का इल्म अता किया था और उसी इस्म आज़म को पढ़कर बलाम की हर दुआ या बद्दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती थी। हज़रत इब्ने अब्बास की एक मशहूर रिवायत के मुताबिक जब फ़िरौन और उसके लश्कर को अल्लाह ने दरियाए नील में गर्क कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ नजात अता की, तो अल्लाह ने हज़रत मूसा को अमालका यानी कौम जब्बारीन से जंग करने का हुक्म दिया ताकि शाम की मुक़द्दस सरज़मीन बनी इसराइल को मिल जाए। लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम एक लश्कर लेकर किनान की तरफ बढ़ गए। कौम जब्बारीन को जब इस हमले की खबर हुई तो वो बहुत परेशान हुए। चुनांचा कौम के लोग बलाम बिन बऊरा के पास आए और कहा कि आप अल्लाह के बहुत बड़े वली हैं और आपकी हर दुआ कबूल होती है। मूसा अपने साथियों के साथ हम पर हमला आवर होने वाला है, इसलिए आप मूसा के लिए बद्दुआ करें ताकि वो और उसका लश्कर तबाह बर्बाद हो जाए और यहाँ से वापस लौट जाए। इस पर बलाम ने जवाब दिया कि तुम्हारा बुरा हो, मूसा अल्लाह के नबी हैं और उनके साथ मोमिनीन और फरिश्तों का लश्कर है। मैं उनकी मुखालफत करके अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद नहीं कर सकता। लेकिन कौम के लोग बहुत इसरार करने लगे तो उसने कहा कि अच्छा, मैं खुदा से इस्तिखारा करूँगा। दरअसल बलाम कोई भी दुआ या बद्दुआ करने से पहले अल्लाह की मर्ज़ी मालूम करता और उसे ख्वाब में बता दिया जाता था कि उसे ये दुआ करनी चाहिए या नहीं। लिहाजा बलाम ने जब इस्तिखारा किया तो उसे ख्वाब में मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बद्दुआ करने से सख्ती से मना किया गया। लेकिन कौम के लोगों ने बलाम की खिदमत में बेशुमार तोहफ़े तहाइफ और मालो दौलत के ढेर लगा दिए और इसरार किया कि वो बस एक दफ़ा मूसा के लिए बद्दुआ कर दें। लिहाजा बलाम की बीवी ने उसे मशवरा दिया कि इतना सारा मालो दौलत वो पूरी ज़िंदगी भी मेहनत करे तो इकट्ठा नहीं कर सकता, लिहाजा मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए और उसे ये मालो दौलत कबूल कर लेनी चाहिए। इतना सारा मालो दौलत और तोहफ़े तहाइफ देखकर खुद बलाम के दिल में भी लालच और हिर्स पैदा हो गई। लिहाजा वो मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बद्दुआ करने के लिए तैयार हो गया। बलाम बिन बऊरा अपनी गधी पर सवार हुआ और पहाड़ की तरफ निकल पड़ा, लेकिन रास्ते में बार बार बलाम की गधी रुक जाती और आगे न बढ़ती। इस पर बलाम उस गधी को ज़ोर ज़ोर से मारने पीटने लगता और उसे आगे बढ़ाता जाता। तब ही अल्लाह तबारक व ताला ने उस गधी को बोलने की ताकत अता फरमाई और वो गधी अल्लाह के हुक्म से बोलकर कहने लगी कि ए बलाम, तेरी खराबी हो, तू कहाँ जा रहा है? ज़रा गौर से देख, मेरे आगे अल्लाह के पाक फरिश्ते खड़े हैं जो मेरा रास्ता रोक रहे हैं और मुझे पीछे धकेलते हैं। ए बलाम, क्या तू अल्लाह के सच्चे नबी मूसा के ख़िलाफ़ बद्दुआ करेगा? लेकिन बलाम के दिमाग पर माल और दौलत की लालच ने इस कदर पर्दा डाल दिया कि उसने ये मुआजिज़ा देखकर भी नज़रअंदाज कर दिया और वो गधी को मार मार कर आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि बलाम बिन बऊरा उस पहाड़ी पर पहुँच गया। रिवायतों के मुताबिक बलाम ने उस गधी को इतना मारा था कि वो गधी मर गई थी, इसलिए वो 3 जानवर जो जन्नत में जाएंगे उनमें बलाम बिन बऊरा की वो गधी भी शामिल होगी। बहरहाल बलाम जस्सान नामी पहाड़ पर पहुंचा। पहाड़ी के उस पार मूसा अलैहिस्सलाम और आपका लश्कर पड़ाव डालकर थे। बलाम ने बुलंदी पर खड़े होकर हज़रत मूसा के लश्कर को देखा और मूसा अलैहिस्सलाम के लिए बद्दुआ करने लगा।
لیکن اللہ کے حکم سے کچھ ایسا ہوا کہ بلعام موسیٰ کے خلاف بددعا کرتا، لیکن اس کے منہ سے قوم جبارین کے لیے بددعا نکلتی۔ بلعام کی بددعا سننے جبارین کے کچھ لوگ بھی وہاں جمع تھے، لہٰذا انہوں نے جب یہ منظر دیکھا تو حیران و پریشان ہو گئے، اور انہوں نے بلعام سے کہا کہ اے بلعام، یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ ہمارے لیے بددعائیں کیوں کر رہا ہے؟ بلعام نے کہا، یہ میرے اختیار میں نہیں ہے، میری زبان میرے قبضے سے باہر ہے، اور اللہ کی قدرت مجھ پر غالب آ گئی ہے۔ تب ہی اچانک اس کی زبان کتے کی طرح نکل کر لٹک گئی اور اس کے سینے تک آ گئی۔ یہ خدا کی طرف سے بلعام پر ایک عذاب تھا۔ بلعام اپنی یہ حالت دیکھ کر زار و قطار رونے لگا، اور روتے ہوئے اپنے قوم سے کہا، اے میرے قوم والوں، تم نے میری دنیا و آخرت دونوں برباد کر دی۔ لیکن بلعام نے خدا کے اس عذاب کو دیکھ کر بھی عبرت حاصل نہیں کیا، بلکہ اس کے دل میں اب بھی مال کی حرص تھی۔ جب تک وہ حضرت موسیٰ اور ان کے لشکر کو واپس نہ بھگاتا، اسے جبارین کے لوگ مال و دولت نہیں دیتے۔ لہٰذا اس نے ایک چال چلی اور اپنے قوم کے لوگوں سے کہا کہ میرے پاس ایک تدبیر ہے، اگر تم میری باتوں پر عمل کر لو تو موسیٰ اور اس کی قوم برباد ہو سکتی ہے۔ بلعام نے قوم جبارین کے بادشاہ کو اپنے پاس بلایا، جس کا نام بالعا بن صفورہ تھا، اور اس سے کہا کہ موسیٰ کے خلاف میری بددعا کارگر ثابت نہ ہوگی، کیونکہ خدا موسیٰ اور اس کے لوگوں کے ساتھ ہے۔ لہٰذا اب تو اپنے ملک کی خوبصورت ترین اور حسین و جمیل لڑکیوں کو جمع کر اور انہیں برہنہ کپڑے پہنا کر بنی اسرائیل کی طرف بھیج دے۔ ان لڑکیوں کو یہ ہدایت کر دے کہ اگر اسرائیلی ان کے ساتھ کچھ کریں تو وہ انہیں کرنے دے، پھر ضرور کوئی اسرائیلی ان کی خوبصورتی کی طرف مائل ہو کر ان کے ساتھ زنا کر بیٹھے گا، اور اس سرکشی اور گناہ کی وجہ سے اسرائیلیوں پر خدا کا عذاب آ جائے گا۔ بادشاہ نے بلعام بن بعورہ کی باتوں پر عمل کیا اور حسین و جمیل عورتوں اور لڑکیوں کو برہنہ لباس پہنا کر اور بناؤ سنگھار کروا کر اسرائیلیوں کی طرف بھیج دیا۔ ان عورتوں کے حسن کو دیکھ کر بہت سے اسرائیلی لوگ ان کے ساتھ زنا کر بیٹھے، اور روایت ہے کہ اسرائیلی اس قدر سرکش اور نافرمان بن گئے کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص جس کا نام زمری بن سلوم تھا اور وہ موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کا سپہ سالار تھا، اس نے ایک حسین عورت کو اٹھا لیا اور موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ اے موسیٰ، کیا آپ یہ کہیں گے کہ یہ عورت میرے لیے حرام ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ہاں بے شک یہ تیرے لیے حرام ہے۔ اس پر زمری نے کہا، ہاں لیکن میں آپ کی اطاعت نہیں کروں گا۔ پھر وہ اس عورت کو اپنے خیمے میں لے گیا اور اس کے ساتھ زنا کیا۔ یہ وہی اسرائیلی لوگ تھے جو مصر میں خداوند سے غلامی سے نجات کی دعا کیا کرتے تھے، اور جن کے لیے خداوند نے دریائے نیل کے بیچ سے راستہ بنایا تھا۔ لیکن اب یہ اسرائیلی نافرمان اور زناکار بن کر خدا کے عہد کو توڑ چکے تھے۔ اس سرکشی پر اللہ کی طرف سے اسرائیلیوں پر وبا کا عذاب آیا، اور ان میں اچانک طاعون کی بیماری پھیل گئی۔ لہٰذا کچھ ہی گھنٹوں میں بنی اسرائیل کے تمام سرکش لوگ مر گئے۔ وبا کا یہ عذاب اتنا خطرناک تھا کہ بعض روایتوں کے مطابق 50 سے 70 ہزار اسرائیلی موت کے گھات اتر گئے۔ یہ منظر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام کو بہت صدمہ پہنچا۔ ادھر بلعام بن بعورہ کی زبان مزید لٹک گئی اور اس کی شکل و صورت کتے کی مانند ہو گئی۔ بنی اسرائیل کا یہ عابد و زاہد شخص ساری زندگی کتے کی طرح ہانپتا رہا اور ذلت کی موت مر گیا۔ بلعام بن بعورہ کے اس قصے میں ہمارے لیے بہت سارے سبق پوشیدہ ہیں، جن میں سب سے اہم یہ ہے کہ دنیا کی محبت لالچ کی طرف لے جاتی ہے۔ جس شخص میں لالچ و حرص آ جائے وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ مال و دولت وہ فتنہ ہے جو کسی نیک اور صالح شخص کے ایمان کو بھی کمزور کر سکتا ہے، جیسے بلعام بن بعورہ جو ایک عبادت گزار اور اللہ کا پسندیدہ بندہ تھا، لیکن مال کی حرص نے اسے اندھا کر دیا۔ اس لیے ارشاد نبوی ہے کہ بندہ میرا مال پکارتا ہے، حالانکہ اس کا مال وہی ہے جو اس نے کھا لیا اور ختم کر دیا، پہن لیا اور بوسیدہ کر دیا، یا صدقہ کر دیا اور آخرت کے لیے باقی رکھا۔
ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مال کے ساتھ عورت بھی ایک بڑا فتنہ ہے۔ خداوند نے بنی اسرائیل کو بہت سی نعمتوں سے نوازا تھا اور قریب تھا کہ وہ کنعان کی سرزمین کو بھی فتح کر لیتے اور مزید طاقتور ہو جاتے، لیکن وہ قوم جبارین کی عورتوں کے فتنے میں مبتلا ہو گئے۔ بالکل اسی طرح شیطان بھی ہماری کمزوریوں کو جانتا ہے اور وہ سب سے پہلے انہی کمزوریوں پر حملہ کرتا ہے۔ لہٰذا اگر ہماری زندگی میں بھی ایسی کوئی کمزوری ہے جو ہمیں خدا سے دور کر رہی ہے تو ہمیں سب سے پہلے ان کمزوریوں کو ختم کرنا چاہیے۔ وہیں بلعام کی بد دعا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جیسے بنی اسرائیل کے لیے بد دعا دعا میں بدل گئی، بالکل اسی طرح خدا کے سچے بندوں کو اگر کوئی بد دعا دینا بھی چاہے تو خدا اسے دعا اور نعمتوں میں بدل دیتا ہے۔ ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ اگر ہم سچ اور حق کے راستے پر چلیں تو ہمارے لیے بچھائے ہوئے کانٹوں کو بھی خدا پھولوں میں بدل سکتا ہے۔